رحمت کا دریا میرا نبی ہے، رحمت کا دریا میرا نبی ہے۔ پیشکش ہے قادری ریکارڈنگ اسٹوڈیو بریلی، موبائل نمبر 7895107673، دوسرا موبائل نمبر ہے 9045733766۔ رحمت کا دریا میرا نبی ہے، مرہم کا دربان میرا نبی ہے، جس کی اداؤں میں قرآن اترے، جس کی اداؤں پہ قرآن اترے، ہر خوم میں تنہا میرا نبی ہے، ہر خوم میں تنہا میرا نبی ہے۔ رحمت کا دریا میرا نبی ہے، مرہم کا درما میرا نبی ہے، رحمت کا دریا میرا نبی ہے، مرہم کا درما میرا نبی ہے۔ جیسے خدا ہے خالق یکتا، جیسے خدا ہے خالق یکتا، خلق میں یکتا میرا نبی ہے، خلق میں یکتا میرا نبی ہے، مرہم کا درما میرا نبی ہے۔ رحمت کا دریا میرا نبی ہے، مرہم کا درما میرا نبی ہے، راز خدا کو ہے کون جانے، راز خدا کو ہے کون جانے، وہ جس نے جانا میرا نبی ہے، وہ جس نے جانا میرا نبی ہے، مرہم کا درما میرا نبی ہے۔ رحمت کا دریا میرا نبی ہے، مرہم کا درما میرا نبی ہے، رحمت کا دریا میرا نبی ہے، مرہم کا درما میرا نبی ہے۔ جو خود کو سمجھے ہے بے سہارا، جو خود کو سمجھے ہے بے سہارا، اس کا سہارا میرا نبی ہے، اس کا سہارا میرا نبی ہے، اس کا سہارا میرا نبی ہے۔ رحمت کا دریا میرا نبی ہے، مرہم کا درما میرا نبی ہے، رحمت کا دریا میرا نبی ہے، مرہم کا درما میرا نبی ہے، رحمت کا دریا میرا نبی ہے، مرہم کا درما میرا نبی ہے۔ پیشکش ہے قادری ریکارڈنگ اسٹوڈیو بریلی، موبائل نمبر 7895107673، دوسرا موبائل نمبر ہے 9045733786۔